السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قرآن کے اندر, اے اللہ کے رسول, اگر آپ ان سے سوال کریں گے, ولا ان سألتهم من خلقهم, یا معشر القریش, تمہیں کس نے پیدا کیا, لیقولن اللہ, ہمیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. ولا ان سألتهم, اگر آپ ان سے سوال کریں گے, من نزل من السماء ماء, اس آسمان سے پانی کون نازل کرتا ہے, وہ کیا جواب دیں گے, لیقولن اللہ, اللہ تعالیٰ ہی کرتے ہیں, اللہ کے علاوہ کوئی اور دوسرا یہ کام نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ ان سے کہتے ہیں, قل, اے اللہ کے رسول, آپ پوچھیں ان سے, میں یرزقکم من السماء والارض, پہلا کوشچن, کون ہے جو رزق دیتا ہے تمہیں آسمان سے اور زمین سے. سیکنڈ کوشچن, کون ہے جو مالک ہے تمہارے سننے کا, تمہارے کانوں کا اور تمہاری آنکھوں کا. تھرڈ کوشچن, ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی, اور کون ہے جو مردہ چیز میں سے زندہ نکالتا ہے اور زندے میں سے مردے کو نکالتا ہے. فورتھ کوشچن, ومن یدبر الامر, اور کنٹرولر کون ہے اس پوری دنیا کا, تو وہ کیا جواب دیں گے آپ کو, فَسَيَقُولُنَ اللَّهُ, آپ یہ سوال کریں گے, یہ سوال ان کے سامنے رکھیں گے اور وہ کیا جواب دیں گے, اللہ تعالیٰ ہی تو ہے, اللہ کے علاوہ اور کون کرتا ہے. لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ ان کے ایمان کو نہیں مانتے اور ان کو کافر کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو پولیتھس مشرق کہتے ہیں, ان کو اور بہت سخت قسم کی صورتیں اور آیات اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے نازل کی. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ, حالانکہ وہ اللہ کو تو مانتے تھے, اللہ کو رب مانتے ہیں, خالق مانتے ہیں, رازق مانتے ہیں, حاکم مانتے ہیں, مالک مانتے ہیں, یہ ساری چیزیں وہ مانتے تھے. پھر کیوں ایسا؟ اگر آپ کو ان سارے سوالوں کا جواب چاہیے کہ ایکچوئل میں آخر پرابلم کیا تھا, کہ جب اللہ کو وہ سب مانتے تھے پھر بھی اللہ کے رسول سے دشمنی, پھر بھی اللہ کے اوپر ایمان نہیں لانا, دین جوائن مائی ورک شاپ آن دس کمنگ سنڈے, مینس 30th October, from 11 AM to 4 PM. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.